پیاسے نے ہونٹ نہ رکھے فراحت پر، تاریخ میں یہ پانی کی پہلی شکست تھی۔ محرم الحرام سٹیٹس۔ رسول کی دونوں ہے زیب حسین، پہلو میں یا علی ہے تو گودی میں یا حسین، لوح و قلم کا علم کا ساتھ ہے یا علی، جب خدا کا لار ہے پہ رسول کی دونوں ہے زیب حسین، پہلو میں یا علی ہے تو گودی میں یا حسین، قلم کا علم کا سے محمد کا سر ختم نہ ہوگا، تھک جائے گا سورج یہ سفر ختم نہ ہوگا۔